بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کی پاک ذات کے لیے جو تمام جہانوں کی خالق مالک اور پروردگار ہے, اور لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں درود اور سلام اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور رسول حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر. ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں خواتین وکلاء کے لیے جو خوشخبری ہے اس کے بارے میں بات کی جائے گی. ناظرین, دوسری ملازمت پیشہ خواتین کی طرح وکلاء کو بھی بہت سارے مسئلے مسائل درپیش ہوتے ہیں, تو ان میں سے ایک مسئلہ جو ہوتا ہے ان کے بچوں کی دیکھ بھال کا مسئلہ ہوتا ہے. تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے لاہور ہائی کورٹ بار کی تاریخ میں جو ہے پہلی مرتبہ خواتین وکلاء کی سہولت کے لیے ڈے کے سینٹر قائم کرنے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا ہے. شیرخوار بچوں والی خواتین وکلاء جو ہیں اس ڈے کے سینٹر سے مستفید ہو سکیں گی. سیکرٹری لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن جو ہیں آجا محسن عباس صاحب, ان کا کہنا ہے کہ ڈے کیئر سینٹر کے لیے جگہ کا انتخاب جو ہے وہ کر لیا گیا ہے. خواتین وکلاء اپنے شیرخوار بچوں کے نام جو ہے ہائی کورٹ بار کے ایڈمن آفس میں وہ درج کروائیں. انہوں نے مزید کہا ہے کہ شیرخوار بچوں کے نام رجسٹر ہونے کے بعد جلد ڈے کیئر سینٹر کا قیام عمل میں لائیں گے. خواتین وکلاء نے اس منصوبے کو خوش آئند قرار دیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ وکال کے ساتھ ساتھ وہ شیرخوار بچوں کی دیکھ بھال بھی کر سکیں گی. تو ناظرین, آج کے لیے اتنا ہی. زندہ رہا تو آپ کے ساتھ پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.